ساری فلم پردے کی منزل میں داخل ہو گئی ہے. آئیے ہم اس شخصیت کے حضور پہ جواز لے کر چلے جو اولے برس سے آج تک پابندی کے ساتھ اس محفل میں شریک ہو رہے ہیں. محترم عزت مآب جناب مہندر سنگھ عشق بجنوری, گزارش گزار ہے موصول سے کہ وہ تشریف لائے اور اپنے کلام سے آپ حضرات کو نوازے. نہیں بھائی ذرا سا یا خدا
اب تو نظر عرض فلسطین کی طرف کیا بات ہے واہ واہ یا خدا یا خدا اب تو نظر عرض فلسطین کی طرف چل رہا ہے پھر نبی کریا قیام فاطمہ چل رہے ہیں پھر نبی کریا قیام فاطمہ اور تقریباً جل رہے ہیں پھر نبی کریا قیام فاطمہ اور یہ مضمون بہتوں کے یہاں آیا کہ شاید ہٹ گیا ہو بچ گیا ہو ہم نماز فجر کے بعد آ کے اٹھ کر کے سلام ہر نماز فجر کے بعد آ کے اس رب کے سلام سیکھی ہے ہر بشر سے اقرار ہے ہر دریچہ ہے قسم خود کا کھلا سوئے رجب ہر دریچہ ہے سپردہ کھلا سوئے رجب شیر گوئی میری زیر اہتمام فاطمہ فاطمہ کیا ہے اور کیا فکر دنیا میں ہے